شہدائے وطن کو لازوال قربانیوں پر خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے جماعت اسلامی جعفرآباد کے زیر اہتمام ریلی کا انعقاد کیا گیا. شرکا نے پاک فوج اور پولیس کے حق میں نعرے لگائے. اس موقع پر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وطن عزیز پر جان نثار کرنے والے شہداء اور ان کے خاندان خراج تحسین کے مستحق ہیں. پاک فوج کی امن کے لیے دی گئی عظیم قربانی کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. انہوں نے کہا کہ عوام اپنی فورسز کے شان بشانہ کھڑے ہیں.